अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हाल चाल है आप लोगों के। आई होप सब लोग इंशाल्लाह ठीक होंगे। और अगर आप मेरा पूछते हैं तो मैं तो बिल्कुल भी ठीक नहीं हूँ, बहुत ज़्यादा सैड हूँ। जैसे कि आप लोगों को थंबनेल से पता चल ही गया होगा कि समथिंग इज़ स्पेशल और कुछ ऐसा हुआ है जिससे मैं बहुत ज़्यादा अफसरदा हूँ, लेकिन खैर क्या किया जा सकता है। अच्छा भाई, यहाँ पर मैंने खोला हुआ है धोबी घाट, और इसलिए क्योंकि मैंने कपड़े पेंडिंग में रखे हुए थे कि जब मैंने जाना होगा तो उससे 3 से 4 दिन पहले ही मैं वॉश करूँगी, ताकि फिर कोई भी कपड़े पीछे ना रहें। और 3-4 दिन पहले से ये होगा कि चलो मुझे टाइम भी मिल जाएगा आयरन करने का, तो बाकी जो यहाँ पे रखने वाले कपड़े हैं जैसे मेरे हस्बैंड के, तो वो मैं सारे आयरन कर जाऊँगी। तो भाई एक्चुअल में तो क्या था कि आज के दिन मैंने पाकिस्तान में होना था, मतलब हमारी फ़्लाइट थी आज के दिन, बट ऐसा हुआ है कि लास्ट मोमेंट पे हमें सीट्स चेंज करवानी पड़ी और हमें लेट करवाना पड़ा है। अब हम कुछ दिन लेट सीट्स हो गई हैं। अब क्या हुआ कि उसकी वजह से हमें काफ़ी अच्छा भला नुकसान भी उठाना पड़ा है, क्योंकि हमने अगर सिर्फ जाने की सीट्स चेंज करवाओ तो भी बहुत ज़्यादा लॉस था, सिर्फ वापसी की सीट्स चेंज करवाओ तो फिर हमें पूरा स्केड्यूल ही चेंज करना पड़ा। उसकी वजह से काफ़ी सारा हमें डिफरेंस भी पे करना पड़ता है। ऑब्वियसली फर्स्ट टाइम में फ्री ऑफ कॉस्ट चेंजिंग होती है, बट जो डिफरेंस आता है वो तो आपको ऑब्वियसली पे करना पड़ता है। लेकिन भाई सबसे बड़ा दुख ये होता है कि जब आपका पाकिस्तान का प्लान बना हुआ हो, आपकी पैकिंग तक कंप्लीट हो और लास्ट डे आपको समझो आपको सारी प्लानिंग चेंज करनी पड़े और पाकिस्तान जाने के दिन लेट हो जाए, तो आप खुद सोचें आपके दिल पे क्या गुजरती है। बहुत सारे लोग इस चीज़ से रिलेट कर सकते हैं। तो बस मेरा और ईमान को तो ना दुख से बुरा हाल था कि हम क्यों लेट हो गए हैं, और वैसे सीरियसली हमें ये भी लग रहा था कि शायद हम जा ही ना सकें। अच्छा, मुझसे ना किसी ने कमेंट्स में भी ये पूछा था, जब मैंने बताया था कि हम पाकिस्तान जा रहे हैं, तो उसमें मुझसे कमेंट में भी पूछा गया था कि क्या आप लोगों को फिर छुट्टियाँ मिल गई हैं। तो भाई उस वक्त तो मैंने कह दिया कि हाँ मिल गई हैं, और हुआ भी कुछ ऐसा ही था, लेकिन बस अचानक से क्या हो गया, अब आपको मैं सारा एक्सप्लेन करती हूँ। भाई आप मेरी यूट्यूब फैमिली हैं और आपसे मैं हर चीज़ ईच एंड एवरीथिंग ज़रूर शेयर करती हूँ। एक तो गलतियों से आप लोग, बहुत सारे लोग सीख सकते हैं कि कौन कौन सी मिस्टेक्स हैं जो सफ़र पर जाने से पहले आपको अवॉइड करनी चाहिए, कौन कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको मेक श्योर करनी चाहिए आपका अपना प्लान बनाने से पहले। अच्छा, ये आप देखें पहले कि जो कुछ दिन पहले से हमारी बिल्डिंग सब वॉश हो रही है ना, तो आज ये हमारे दूसरी साइड वाली बिल्डिंग वॉश हो रही थी, मतलब हमारे घर के सामने वाली। तो क्या है कि ये इस तरह का रेड आ गया था। आप देखेंगे यहाँ का कितना हार्ड वेदर होता है, हालांकि ये बाहर का पेंट कितना अच्छा करते होंगे, उसके बावजूद यहाँ पर वो इतनी रेडनेस आ गई थी कि अब स्पेशली इनको ये, क्योंकि बिल्डिंग्स बहुत बड़ी हैं, इनके 17 फ्लोर्स होते हैं, तो इस तरह से ये काफ़ी मतलब ऊंची और लंबी बिल्डिंग्स हैं, तो इसलिए इसे अगेन पेंट करना तो काफ़ी एक लंबा प्रोसीजर है। इसीलिए इन्होंने सोचा कि इसको वॉश कर दिया जाए। मैं ये अपनी थ्योरी बता रही हूँ कि मैंने ऐसे सोचा कि ये ज़रूर ऐसे ही सोच रही हूँ कि चलें ठीक है भाई, लेकिन ये कोई ऐसा केमिकल था, मतलब जैसे जैसे ये उसको लगा रहे थे और वो मिटता जा रहा था, क्लीन होता जा रहा था। अब हमारी जो बिल्डिंग्स हैं बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो चुकी हैं। तो खैर ये लास्ट ही बिल्डिंग बची है। अच्छा भाई, अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। हुआ कुछ ऐसे है कि आज से 3 हफ्ते पहले तकरीबन मैं ईमान के स्कूल में गई थी। अच्छा, यहाँ पर छुट्टियाँ लेने का यही प्रोसीजर होता है कि आपने अगर 3 दिन की छुट्टी लेनी है तो वो तो आपने टीचर को बतानी है, ठीक है, वही आपको दे सकती है, इशू कर सकती है। लेकिन अगर आपने मोर देन 3 डेज़ लेनी है तो उसके लिए आपको एक फॉर्म फिल करना पड़ता है, जहाँ पर आपको रीज़न भी लिखना पड़ता है, और ये भी वो आपसे पूछते हैं कि आप कैसे कंपनसेट करेंगे इन छुट्टियों को। तो भाई मुझे ईमान की टीचर ने बताया था कि भाई नो प्रॉब्लम, ईमान वैसे भी ठीक है, इसको कोई इस तरह का इशू नहीं है, तो अगर आप इसकी 3 वीक्स की छुट्टियां ले लेंगे, ऑफ दिन बहुत ज़्यादा है लेकिन ये मैनेज हो जाएगा, तो मैं कर दूँगी। वहाँ से मैं बिल्कुल ही बेफिक्र हो गई थी कि ठीक है हो जाएगा, नो प्रॉब्लम, क्योंकि उसकी टीचर ने पहले ज़्यादातर क्या होता है ना कि जैसे मेरी फ्रेंड्स ने या उन्होंने भी ली हैं, तो जैसे ही टीचर के पास फॉर्म पहुँचता है ना, तो टीचर खुद से पहले ही गुस्सा कर देती है, खुद से ही नो कर देती है कि ऑब्वियसली आपकी छुट्टियाँ नो ही होनी है। लेकिन मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ था, तो मैं बिल्कुल ही मतलब बेफिक्र हो गई थी कि नो प्रॉब्लम। तो मैंने इसी तरह से ही अपना ट्रिप जो है पूरा आने और जाने का वो प्लान कर लिया था। मुझे छुट्टियों की कोई टेंशन रही नहीं थी, बट 1 हफ़्ता पहले मुझे टेंशन हो गई कि मैंने, क्योंकि कंपनसेशन में मैंने ये लिखा था कि मुझे लगता है कि मैं अपनी बेटी को एडवांस में होमवर्क करवाना चाहती हूँ, वो सारा जो कि आप उन दिनों में करवाएंगे, तो मुझे लगता है कि ये बेटर वे है कंपनसेट करने का। उसकी टीचर भी बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी इस बात पे। तो मुझे ये लगा कि अब मुझे ये टेंशन थी कि उसका होमवर्क नहीं आ रहा, क्योंकि ईमान के पास दिन कम है, तो मैंने उसको होमवर्क भी करवाना है। बट ये चूँकि मैं पहले भी कई दफ़ा बता चुकी हूँ, स्वीडन में सिस्टम थोड़ा सा लेज़ी चलता है,
تو مجھے یہ تھا کہ اچھا وہ سائن کرے گی ہیڈ مسٹریس یا ریکٹر جو بھی کرے گی تو وہ آ جائے گا ساتھ ساتھ. خیر میں گئی ابھی منڈے پہ اسکول گئی اور انہوں نے مجھے کہا کہ بھائی ہم نے تو ڈسپیچ کر دیا تھا آپ کو بائی پوسٹ، کیونکہ جو اس طرح کے ڈیسیژنز ہوتے ہیں وہ ہم بائی پوسٹ بھیجتے ہیں، وہی ایک اچھا پروو ہوتا ہے. اچھا اور مزے کی بات آپ کو یہ بتاؤں کہ ابھی تک مجھے وہ ڈیسیژن نہیں ملا. ٹھیک ہے. اچھا منڈے کو مجھے ٹینشن ہو گئی کہ یہ آخر لیکن مجھے ایک طرف یہ بھی تسلی تھی کہ جیسے میرے ساتھ کے لوگ ہیں نا، وہ ان کے ساتھ ایسے ہوا ہے کہ اگر وہ 3 ویکس کی چھٹیاں مانگتے ہیں تو وہ انہیں 2 ویکس کی مل جاتی ہیں، اگر وہ 4 ویکس کی مانگے تو انہیں 3 ویکس کی ملتی ہیں یا 15 ڈیز کی مل ہی جاتی ہیں. تو مجھے بھی یہی تھا کہ چلو مجھے پوری چھٹیاں نہیں بھی ملی نا تو کچھ تو ملیں گی، لیکن میرے ساتھ بالکل ہی الٹ ہو گیا. اچھا میں دیکھ رہی تھی یہاں پہ نیلز کی ویرائٹی، میرا دل کر رہا تھا کہ کچھ فیک یہ نیلز وغیرہ کچھ لیتی ہوں نا، تو میں دیکھ رہی تھی کہ کافی زیادہ ویرائٹی تھی، بٹ مجھے ہمیشہ نیوڈ کلر کے جو نیلز ہوتے ہیں وہی پسند آ رہے تھے. تو اس میں نے دیکھا کہ وہاں پہ 2 سے 3 ڈیزائنز تھے، تو یہ والا جو ڈیزائن ہے نا یہ مجھے کافی اچھا لگا تھا. بٹ خیر میں نے لیے کوئی نہیں ہے نیلز. اب میں پچھتا رہی تھی کہ یہ والے تو مجھے لینے چاہیے تھے ہے نا، کیونکہ میرے پاس نا آلریڈی گھر میں کافی زیادہ کلرز کے نیلز پڑے ہیں، بٹ میں لگاتی کوئی نہیں ہوں، بس مجھے خریدنے کا صرف شوق ہوتا ہے. لگاتی میں بہت کم ہوں اور ہمیشہ سوچتی ہوں کہ نہیں اس ایونٹ پہ لگاؤں گی، اس ایونٹ پہ، لیکن جب تیاری کا دن آتا ہے نا تو بس اتنے جلدی سے بچوں کو تیار کیا، یہ کیا وہ کیا، اپنے لیے ٹائم ہی نہیں بچتا. اچھا ویسے نا یہ میرا جس دن کا ولاگ ہے یہ مجھے اسی دن ہی لاسٹ ڈے ہی آلموسٹ تھا جب مجھے یہ چیزیں چھوٹی موٹی لینی تھی، جیسے چھوٹا ایک تالا وغیرہ مجھے لینا تھا. تو اس وقت تک مجھے پتہ نہیں تھا کہ میرا اس طرح سے پلان ہوگا، تو میں بڑے مزے سے شاپنگ کر رہی تھی، بڑا انجوائے کر کے. تو بس پھر یہی تو قدرت ہے نا کہ جب ہم کوئی چیز ایک پکی سوچ لیتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کو کچھ اور ہی منظور ہوتا ہے، تو بس ادھر سے ہی پتہ چلتا ہے کہ اوپر کوئی ایسی ذات ہے جو سارے فیصلے اسی کے ہی چلتے ہیں. تو بس بھائی اللہ تعالیٰ کے ہر فیصلے میں نا کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے اور ہمیں خوشی سے راضی ہو جانا چاہیے، لیکن ہم انسان تھوڑے سے ناشکرے ہوتے ہیں نا، اور تھوڑے سے نہیں بلکہ کافی چھوٹے دل کے مالک بھی ہوتے ہیں، اسی لیے ہمیں بہت زیادہ ٹینشن بھی آ جاتی ہے. اچھا بھائی جب منڈے ہوا نا پھر تو مجھے ٹینشن ہو گئی کہ مجھے ابھی تک ڈیسیژن بھی نہیں ملا، اب یہ پتہ نہیں مجھے کس دن ڈیسیژن بھیجیں گے، اور مجھے ہوم ورک بھی نہیں ملا. مجھے ایک بار پتہ کرنا ہے. پھر اسی دن ہی میری طرف میل میں نے ٹیچر کی طرف کی اور مجھے یہ پتہ چلا کہ اگر میں نے ان پہ تو چھوڑا نا تو یہ لوگ تو اتنے لیزی ہیں کہ ان لوگوں نے مجھے کچھ بھی نہیں بتانا. تو پھر میں نے ٹیچر کو میل کی کہ آپ لوگوں نے مجھے ابھی تک کیوں نہیں بتایا کہ چھٹیاں ملیں گی نہیں ملیں گی، کتنی ملی ہیں. اس نے مجھے یہ رپلائی کیا کہ بھئی آپ کو چھٹیاں ملی ہی نہیں ہیں. مجھے اس وقت اتنی ٹینشن آئی اور اتنا سچ بتاؤں کہ مجھے غصہ آیا نا کہ میں بیان نہیں کر سکتی کہ میری چھٹیاں انہوں نے سرے سے ہی نو کر کے بھیج دیں، اور میں نے 2 دن بعد جانا تھا. پھر بھئی ہم پرنسپل کے پاس گئے، میں اور میرے ہسبینڈ، ہم نے اسے پوری ایک بتایا کہ ہم نے کتنا پلان کیا ہوا ہے، اس طرح سے ہمارے ٹکٹس ہو چکی ہیں، آگے کی بھی ساری بکنگز وغیرہ جو بھی ہمارے کام تھے وہ ہم نے ان کو سب بتایا ہے. پھر بھئی اس نے میری پوری مجبوریاں سننے کے بعد اس نے کہا کہ ٹھیک ہے یہ لو نیا فارم اور اس کو ابھی مجھے فل کر کے دو یا گھر جا کے کرو. میں نے کہا نہیں میں ابھی کرتی ہوں اور ابھی تم جو ہے نا اس کو آگے سے پروسیس کرو کیونکہ اب میرے پاس ٹائم نہیں ہے. تو اس نے پھر مجھے کہا کہ ٹھیک ہے میں آپ کو صرف 10 اسکول ڈیز کی آف کر سکتی ہوں لیگلی، اس سے زیادہ میں آف نہیں کروں گی. تو یہاں پر سویڈن میں کیا ہوتا ہے نا کہ منتھلی کچھ نہ کچھ ایسی چھٹیاں آ رہی ہوتی ہیں، تو ہم نے ویسے بھی ایسے ہی پلان کیا ہوا تھا کہ ہم نے کوئی نہ کوئی چھٹیاں ساتھ ملانی تھی. تو اب ہم نے یہاں پر جو اسپورٹس ویک ہوتا ہے اس کی چھٹیوں کو ملایا ہے، ساتھ تھوڑی سی ایسٹر کی چھٹیاں ہو جائیں گی. تو اس طرح سے ہمارے بہت ہی مشکل سے 20 to 25 ڈیز بن رہے ہیں، لیکن بہت ہی مشکل سے بن رہا ہے. مجھے اتنا دکھ ہو رہا ہے کیونکہ واپسی بھی میری بہت جلدی ہے، تو بس لگتا ہے کہ پاکستان میں دن بہت کم ہے اور جیسے جانے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، تو اس لیے سیڈ میں زیادہ ہو گئی. اچھا یہاں پر ایک بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے، اگر ہم اسکول والوں کو بتائے بغیر چھٹیاں کر لیتے ہیں، یہاں پر ایسا سسٹم ہوتا ہے نا کہ اگر بچہ بیمار ہے وہ آج اسکول نہیں جا رہا تو آپ کو ایک نمبر پہ کال کرنی پڑتی ہے اور وہاں پر اس کا پرسون نمبر جو بھی اس کا وہ آئیڈینٹی نمبر ہوتا ہے وہ ہم درج کرواتے ہیں، تو پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں اس بچے کی چھٹی ہے. اچھا ساتھ ساتھ دیکھیں میں نے گوشت کو نا میں اس طرح سے کرتی ہوں، پیاز ٹماٹر ہر چیز ڈال کے سارے اسپائسز بھی ڈال کے اور اس کو میرینیٹ ایک قسم کا نا 10 to 15 منٹس کے لیے سائڈ پہ کر کے رکھ دیتی ہوں. اس سے ٹیسٹ بہت ہی اچھا بنتا ہے. بعد میں آپ اس کے اندر پانی ڈال کے اس کو اکٹھا فلیم پہ رکھ دینا تو، لیکن یہ ہوتا ہے کہ ہلکی سی گوشت کی لیمب کی میرینیشن ہو جاتی ہے اور اس سے اس کی جو اسمیل ہے وہ نہیں رہتی، اور جو اسپائسز ہے نا وہ گوشت کے اندر اچھے سے ایبزارب ہوتے ہیں. جو یہاں پر سویڈن میں رہنے والے ہیں ان کے لیے یہ بات بتا دوں کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ بتائیں گے نہیں آپ صرف فران وارو کرواتے رہیں گے اور آپ کچھ دن اسی طرح سے گزار لیں گے، تو ایسی غلطی بالکل بھی نہیں کیجیے گا، کیونکہ اسکول کی یہ ذمہ داری میں ہوتا ہے کہ اگر کسی بچے کی پڑھائی میں حرج ہو رہا ہے اور وہ اسکول نہیں آ رہا، اس کی اسٹڈی مس ہو رہی ہے،
تو وہ ضرور سوشل انمیلا اس کے خلاف کر دیتے ہیں، پھر سوشل اور پولیس اس میں انوالو ہو جاتی ہے۔ تو بس بھائی یہاں پر آپ ہمارے دکھ کا لیول چیک کریں، بس ہم بہت زیادہ دکھی تھے، تو بس ہم نے پھر خوب سارا جو ہاتھ ہے اور وہ جو دل ہلکا کیا وہ کھانے پہ ہی کیا ہے۔ تو بس اچھا سا کھانا بنایا، اچھا سا کھانا کھایا اور اللہ کا شکر ادا کیا، اور اختتام اپنے دن کا یہاں برگر اور چپس وغیرہ سے کیا، ساتھ گرین ٹی پی، اور پھر ہم نے فیملی ٹائم بھی اسپینڈ کیا، ساتھ لوڈو۔ تو بس یہ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین اللہ حافظ جی، بائے بائے۔